فرنسا اهلا وسهلا Thank you.
عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. جيدة؟ نعم؟ جيدة والله. يلا عندنا قدر بايك. أنا بطلبون أروس مظلوم بيبي جو دنیا سے روتی گئیں یہ کہتی گئیں بابا آیا بابا تیرے بعد زہرا نے وہ مصیبتیں دیکھیں اگر دنوں پہ پڑتی تو دن راتوں میں بدل جاتے عزیز و جناب زہرا کی کیا مصیبت ہے ایک روایت سن کے روئی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتقال ہوا ہے مگر ابھی تین دن نہیں گزرے زہرا کے دل پہ زخم تازہ ہے حسنین کے دل پہ زخم تازہ ایک مسلمان صحابی ہے میں زہرا کے پڑوس میں رہ رہا ہے کیا دیکھ رہا ہے زہرا کے گھر سے دعا اٹھ رہا ہے یہ پریشان ہو کے پوچھتا ہے کیا نبی کی بیٹی نے یہ حدیث نہیں سنی اور جس کے گھر میں انتقال ہو جائے وہ تین دن چولہا نہ جلائے او محلے کے مسلمان آئے اسے کھانا دے اسے روٹی دے کیا دیکھ رہا کے صدقے ہمیں سب کچھ ملا ہے پرچم عباس کے صدقے خدا نے ہاتھ بخشے ہیں علمداری نہ چھوڑے Oh, my God.
السلام عليكم. لا on est content de vous voir là. Madagascar. Madagascar. رايد بالخاطي جميل.